یہ آپ کو امتیاز ہونا چاہیے کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے اگر وہ ناجائز کا کہہ رہی ہے والدہ یا والد تو آپ نہیں کر سکتے وہ ناجائز کرنا وہی ہے جو اللہ نے فرمایا اللہ کے رسول نے شریعت نے مگر بات کرتے ہوئے اس کو سختی سے جواب ان کو نہیں دینا تلخی سے نہیں دینا کہ دل ٹوٹے اس میں بھی احسان کا رویہ اب قرآن مجید نے اس کی طرف اشارہ کیا فرمایا اما یبلغن لغن دکل اب اللہ پاک نے نیچرل چیزوں کو یہاں سمیٹ لیا ہے جو نیچرل ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں لائف میں فرمایا کہ اگر تیرے پاس ان دونوں کا بڑھاپا آ جائے یا دونوں میں سے کسی ایک کا بڑھاپا آ جائے یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے تمہارے سامنے ان دو میں سے کوئی ایک والدین میں سے یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں اب دیکھیے اللہ رب العزت نے اس کو کنسیڈریشن میں لیا ہے کہ ڈیفینیٹلی جب بڑھاپا آئے گا اور بڑھاپے کا ذکر اس لیے کیا اللہ جانتا ہے کہ بڑھاپے میں طبیعت بدل جاتی کئی ایسی بھی نیک بخت عورتیں دیکھی ہیں اور نیک بخت مرد تو بہت ہی دیکھے ہیں کہ وہ بڑھاپا بھی ہو جائے تو وہ مداخلت نہیں کرتے مگر اللہ پاک نے فرمایا کہ بہت سے معاملات میں ایسا ہوتا ہے کہ جب بڑھاپا آتا ہے تو یبلغن لغن آئند بڑھاپے کو پہنچ جائیں یہ کیوں فرمایا یہ بات سمجھنے والی ہے جب والدین بڑھاپے کو پہنچ جائیں گے تو آٹومیٹیکلی اس کا مطلب ہے کہ بیٹے شادی شدہ ہو چکے ہوں گے یہ اندکل کبر کا میں سمجھا رہا ہوں پریکٹیکل سینیریو دے رہا ہوں کہ اگر وہ تمہاری زندگی میں تمہارے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائیں ان کے بڑھاپے کا مطلب ہے کم سے کم بیٹے کی عمر چالیس سال سے اوپر ہوگی پچیس تیس چالیس پینتالیس سال تاہم جب ہم بڑھاپا جس کو کہتے ہیں تو وہ کم سے کم ساٹھ سے ستر برس سے اوپر کی ایک عمر ہوتی ہے بلے پچاس سے اوپر کی بھی عمر ہو تو بچے کی شادی کس عمر میں ہو جاتی پچیس سال کی ایج میں چھبیس ستائیس سال کی ایج میں تو پچیس ستائیس سال کی ایج میں شادی ہوئی تو ماں باپ ڈیفینیٹلی پچاس پچپن برس کے درمیان ہو گئے تو جب پچاس پچپن برس کو کراس کیا ساٹھ برس کو کراس کیا ستر برس کو کراس کیا یہ جو بیس سال کا عرصہ ہے یہ بڑھاپے کا زمانہ ہے اب سیتا کو اوپر چلتے چلے جائیں آپ بوز جب سکسٹی کو کراس کرتے ہیں اس کے بعد پھر عوارض شروع ہو جاتے ہیں طبیعت میں صحت میں مزاج میں عوارض مسائل پیدا ہو جاتے ہیں پھر حتیٰ کہ اور بڑھاپا آتا ہے تو چھوٹی چھوٹی چیزیں انسان محسوس کرتا ہے اور قرآن مجید نے ایک اور جگہ فرمایا کہ وہ پھر دوبارہ اس بڑھاپے میں بچپن کی طرف لوٹ جاتے ہیں یعنی جو طبیعت بچے کی ہوا کرتی تھی ایک بات دس دس بار مانگتا تھا بار بار کرتا تھا روتا تھا چیختا تھا سنتا نہیں تھا کسی چیز کی سینس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا تھا بچہ یا بچی چھوٹی عمر میں اللہ پاک نے فرمایا اس بچپن کی طرف لوٹ جانے کی ایک زندگی آ جاتی ہے تو ماں باپ بھی ایک ہی چیز بار بار پوچھتے ہیں بار بار مانگتے ہیں کیونکہ بھول جاتے ہیں ممکن ڈیمنشیا ہو گیا ہو دس بار پوچھا بیس بار پوچھا وہ یاد ہی نہیں ممکن ہے رہا ہو کہ میں نے پوچھا ہے میرا یہ کام نہیں کیا یہ کر دو میری بات نہیں سن رہے اچھا کھانا نہیں دے رہے میری پرواہ نہیں کر رہے شکوہ کرنا شروع کر دیتی ہیں بعض اوقات وہ شکوے ناجائز ہوتی ہیں اللہ رب نے فرمایا اما یبلغن لغن دقل اگر تمہارے سامنے وہ بڑھاپے کو پہنچ جائیں لفظ بڑھاپے میں یہ ساری کنڈیشنز آ گئی ہیں جو آپ دیکھتے ہیں گھروں میں ماں باپ کی عمر میں کیفیت ہر ایک کی الگ الگ داستان ہوگی ہر ایک کے الگ الگ مشاہدات ہوں گے ہر ایک کی الگ الگ ایکسپیرینسز اور تجربات ہوں گے یہ سارا کچھ ان دخل کبھر اس لفظ کے اندر داخل ہے اگر وہ بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو بڑھاپے کو پہنچنے کا مطلب یہ ہے کہ بڑھاپے کے سارے لوازمات لے کر پہنچیں گے نا بڑھاپے کو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ مورے ہو گئے اور طور طریقے سارے بالکل نوجوانی کے رہیں نہیں مزاج میں تلخیاں بھی آئیں گی بعض اوقات مشکلات بھی آئیں گی بڑھاپے میں بیماریاں بھی آئیں گی بیماریاں بھی تلخیاں پیدا کریں گی ممکن ساتھ مالی حالات بھی کچھ خراب ہو چکے ہوتے ہیں کچھ رشتہ داروں کے ساتھ شکوے شکایتیں بڑھ جاتی ہیں وغیرہ وغیرہ بہت سے مسائل ہیں تو فرمایا اللہ پاک نے جب بڑھاپے کا ذکر کیا کہ جب تمہارے سامنے جب بڑھاپے کو پہنچ جائیں دونوں یا کوئی ایک تو اللہ رب العزت نے ان کے پورے بڑھاپے کے اندر جنم لینے والی تبدیلیاں جو ہیں ان کی زندگی میں مزاج میں طبیعت میں ڈیلنگ میں بات چیت میں ساری تبدیلیوں کا ایک پیکج ہے بڑھاپا ایک پورا پیکج ہے آپ میں سے ہر ایک پر آنا ہے ہر ایک پر آنا ہے اللہ پاک محفوظ رکھے اور وہ بڑھاپے کتنے حسین ہیں کہ جو لڑکپن میں اپنا دل اللہ سے لگا لیں اور امیدیں ہٹا لیں اور جو کسی کے لیے کریں اللہ کے لیے کریں اس کا بدلہ اور انتقام اور اس کا کوئی رسپانس نہ چاہیں جو خنی ہو جائیں دل کے اخلاص کے پیکر بن جائیں اور عمر بھر قائم رہے پھر ان کا بڑھاپا بھی سلامت رہتا ہے وہ بڑھاپے میں اور دھیمے ہو جاتے ہیں اور دھیمے شفیق اور کریم اور لطیف اور پیار کرنے والے ہو جاتے ہیں یہ ڈیفرنٹ کیفیت ہے بندوں کی ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس نے زندگی کس راستے پہ کس انداز سے کن اخلاق کے ساتھ گزاری وہ نشک و شکایت اوئے اوے کرتا ہے مجھے یہ ہو گیا مجھے یہ درد ہو گئی مجھے ادھر لے جاؤ ادھر ایسے بھی ہیں اور ایسے بھی ہیں جب پوچھو سو تکلیف وہ کہتے ہیں اللہ کا شکر ہے مجھے کچھ اللہ کا شکر ہے مجھے کچھ ان کے منہ سے اللہ کے شکر کے سوا سب خیر ہے اور کوئی لفظ نکلتا ہی نہیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے زندگی کس طرح گزاری اللہ سے لو کیسے لگائی عبادت سے شغف کیسا رکھا اللہ کی رضا کے لیے کیا کرتے رہے اللہ کی رضا کو اپنے ہر عمل میں کتنا پختہ کیا یہ عجر لینے کے لیے کرتے رہے صلح لینے کے لیے کرتے رہے بدلہ لینے کے لیے کرتے رہے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی نشو نما کیسے ہوئی تربیت کیسے ہوئی پھر اللہ پاک نے فرمایا جانتے ہوئے کہ جب بڑھاپے میں جائیں گے تو سیچویشنز پیدا ہوں گی اور آپ مکتائیں گے یہ بات تو ایک بار تو کر دیا پھر کہیں جا رہی ہیں یہ دس بار آپ کو لے کے دے دیا پھر آپ اسی چیز کو دور آ رہے ہیں یعنی یہ سچویشن پیدا ہوگی اس سچویشن کو ایڈریس کرتے ہوئے فرمایا فلا تخ اللہ اف اگر بڑھاپے کی اس کیفیت کو پہنچ جائیں جہاں ان کی طبیعت ان کا مزاج ان کی بیماری ان کا بڑھاپا اور ان کی جو تبدیلیاں آئی ہیں بڑھاپے اور صحت کی وجہ سے وہ جو آپ کو پریشان کریں مشکل کریں ڈسٹرب کریں اور آپ ڈسٹرب ہو جائیں پریشان ہو جائیں تب بھی فرمایا فلا تک اللہ ارف آپ پھر بھی اف بھی نہیں کہہ سکتے یہ بات میں نے کر دی جائز ناجائز کا فرق رکھنا واجب ہے ان کے کہے سے ناجائز کام جس سے شریعت نے منع کیا نہیں کر سکتے کسی کی بیوی بچے ہوں یا کوئی رشتہ دار ہو کسی کی حق تلفی جو اللہ رسول کے حکم کے خلاف بنتی ہے وہ نہیں کر سکتے کسی کے ساتھ نا انصافی نہیں کر سکتے مگر ایٹ دا سیم ٹائم یہ جانتے ہوئے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا انہیں جواب دیتے ہوئے اف نہیں کہہ سکتے